وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا قَالَ أَرَأَيْتَكَ هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ لَئِنْ أَخَّرْتَنِ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَأَحْتَنِكَنَّ ذُرِّيَّتَهُ إِلَّا قَلِيلًا قَالَ اذْهَبْ فَمَنْ تَبِعَكَ مِنْهُمْ فَإِنَّ جَهَنَّمَ جَزَاؤُكُمْ جَزَاءً مَوْفُورًا واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم فرمانے والا ہے. اور یاد کرو جبکہ ہم نے ملائکہ سے کہا کہ آدم کو سجدہ کرو تو سب نے سجدہ کیا مگر ابلیس نے نہ کیا. اس نے کہا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے بنایا ہے؟ پھر وہ بولا دیکھ تو صحیح کیا یہ اس قابل تھا کہ تو نے اسے مجھ پہ فضیلت دی؟ اگر تو مجھے قیامت کے دن تک مہلت دے تو میں اس کی پوری نسل کی بے کنی کر ڈالوں, بس تھوڑی ہی لوگ مجھ سے بچ سکیں گے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا اچھا تو جا, ان میں سے جو بھی تیری پیروی کریں تجھ سمیت ان سب کے لیے جہنم ہی بھرپور جزا ہے. تو جس جس کو اپنی دعوت سے پھسلا سکتا ہے پھسلا لے, ان پر اپنے سوار اور پیادے چڑھا لا, مال اور اولاد میں ان کے ساتھ ساجھا لگا اور ان کو وعدوں کے جال میں پھانس, اور شیطان کے وعدے ایک دھوکے کے سوا اور کچھ بھی نہیں. یقیناً میرے بندوں پر تیرا کوئی زور نہ چلے گا اور توکل کے لیے تیرا رب ہی کافی ہے. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ اور جب ہم نے فرشتوں سے کہا آدم کو سجدہ کرو, فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ سب نے سجدہ کیا بس ابلیس نے نہ کیا. قَالَ بولا أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا کیا میں اس کو سجدہ کروں جسے تو نے مٹی سے بنایا؟ تکبر میں مبتلا ہو گیا. قَالَ شیطان بولا أَرَأَيْتَكَ کیا تو نے دیکھا, هَذَا الَّذِي كَرَّمْتَ عَلَيَّ یہ جسے تو نے مجھ پہ فضیلت دی یعنی یہ انسان, لئن اخرتنی الی یوم القیامہ اگر تو نے مجھے مہلت دے دی قیامت کے دن تک تو میں کیا کروں گا, لأحتنکن ذریته الا قلیلا میں ضرور قابو میں کر لوں گا اس کی اولاد کو مگر تھوڑے سے, مگر بہت تھوڑے بچے, اس آدم کے بچوں کو ہی پکڑ لوں گا. اور آپ کو پتا ہے کہ جب بچے کی ولادت قریب ہوتی ہے تو شیطان پاس آ کے کھڑا ہو جاتا ہے کہ جو ہی سامنے آئے اس کو چھوں, اور یہ جو بچہ روتا ہے نا اس کی وجہ حدیث میں یہ بتائے گی کہ شیطان اس کو ٹھونگا مارتا ہے. ڈاکٹرز جو کہتے ہیں کہتے رہے لیکن حدیث میں جو بتایا گیا وہ یہی ہے کہ شیطان اس کو آ کے تکلیف دیتا ہے, اس وقت سے پیچھے پڑ جاتا ہے انسان کے. اسی لیے والدہ کو جس کسی کی بھی ڈیلیوری ہونی ہے ان سب کو میں پہلے سے نصیحت کری کہ اس وقت کثرت سے آیت الکرسی پڑھیں تاکہ بھاگ جائے وہاں سے. اگر آپ اس حالت میں کنڈیشن میں نہ ہو پڑھنے کی تو جو آپ کے پاس کھڑے ان کو کہیں کہ پڑھیں. تو بہرحال کہتے ہیں کہ اس کے بچوں کو ذریت کو لأحتنکن البتہ ضرور قابو میں کر لوں گا کھا جاؤں گا, ذریتہ اس کی اولاد کو اس کے بچوں کو, الا قلیلن مگر بہت تھوڑے بہت کم. یہ لفظ جو احتنکن ہے یہ بہت جامع لفظ ہے, حانون کا حنا کا, حنا کا اور حنا کا لفظی معنی ہوتا ہے کسی چیز کو چبا کر نرم کرنا. اور چبا کر نرم کسی چیز کو کس لیے کیا جاتا ہے؟ تاکہ اس کو نگلا جا سکے. کسی سخت چیز کو آپ نگل نہیں سکتے تو پہلے آپ اس کو کیا کرتے ہیں, چباتے ہیں, نرم کرتے ہیں, پھر اندر لے جاتے ہیں. شیطان نے بھی کیا کہا کہ میں کیا کروں گا اس کو کھا جاؤں گا. اب یہ کھانا محاورتی معنی ہے, لفظی معنی نہیں ہے. اسی طرح تہنیک کہتے ہیں نا گھٹی کو, گھٹی نہیں دیتے بچوں کو, اس کو تہنیک بولتے ہیں. اور پھر ہونے کا اور ہن کا سبھی بچے کو مہذب بنانا, احتناک ہوتا ہے کسی چیز کو پورے کا پورا لے لینا. اچھا آپ نے گھٹی کے بارے میں بھی سنا ہوگا, جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کو گھٹی دی جاتی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بچے لائے جاتے تھے, آپ کھجور کو چبا کر نرم کر کے تو ان کے تالو میں لگاتے تھے, چٹاتے تھے. اور اس کا بھی کہا جاتا ہے کہ جو شخص گھٹی دیتا ہے اس کے اثرات ہوتے ہیں بچے کے اوپر. ہوتا یہ کہ بچہ بالکل ایک ان ٹچ نئی چیز ہوتا ہے نا, تو جو پہلے ہاتھ اس کو لگتے ہیں, جو اس کے زبان کے اندر یا جسم کے اندر انسان کے انگوٹھے سے یا انگلی سے جو ریز جاتی ہیں
وہ اس کی شخصیت پہ اثر انداز ہوتی ہے. اسی لیے کہتے ہیں کہ نیک شخص سے ہمیشہ یا اچھے خصلت انسان سے پہلا ہاتھ لگوانا چاہیے تاکہ اچھائی جذب ہو انسان کے اندر. تو اس نے کیا کہا شیطان نے کہ میں اس کو گھٹی دے دوں گا, پیدا ہوتے ہی اپنے ہاتھ لگا دوں گا. یعنی یہ لفظی تفسیر ہے, اب لفظی پہ مت جائیں, یہ صرف میں اس کی گہرائی تک پہنچنے کے لیے آپ کو یہ بات کر رہی ہوں کہ اتنے تو شاید انتظار میں آپ کی آپ کے ماں باپ بھی نہ تھے جتنا شیطان تھا. آپ کے ماں باپ نے کوئی پلاننگ نہیں کی ہوگی کہ بچہ آئے گا پہلے اس کے ساتھ کیا کریں گے ہم, کوئی نہیں سوچ کے رکھتا. یہ کپڑے ان کے بنانے خریدنے وہ شوق ہوتے ہیں لوگوں کو, وہ ڈھیروں ڈھیر مال اکٹھا کر لیتے ہیں. لیکن کوئی ماں کم ہی پڑتی ہے کہ دینی اعتبار سے بچے کی پیدائش کے بعد مجھے اس کے ساتھ کیا کرنا ہے, اسلام کیا بتاتا ہے کہ پیدا ہونے کے فوراً بعد اس کے ساتھ کیا کیا معاملہ کیا جائے, ضرورت ہی نہیں, شیطان کے حوالے کیا ہوا ہے. اب آپ خود سوچیں کہ ہمارا دشمن اتنا ہوشیار ہے کہ وہ اپنے ساتھ ملانے کے لیے کھڑا ہے وہاں, پہلے اس کو میں لے لوں گا, میں اپنا بنا لوں گا. جاتا ہے کہاں, ہمیں ہے کسی کو اللہ کا بنانے یا اپنا اس لیے بنانے کی فکر کہ اس کو اللہ کی طرف لے چلنا ہے؟ ایک ایک پہ نظر رکھے ہوئے. فرمایا اگر مجھے مہلت مل گئی نا تو میں اپنے قابو میں کر لوں گا, اپنا بنا لوں. اسی طرح احتنق الفرس, فرس کہتے ہیں گھوڑے کو, گھوڑے کے منہ میں رسی لگانے کے لیے استعمال ہوتا ہے. کبھی آپ ٹانگے پہ بیٹھے ہوں تو اس کی جو باگیں لگائی جاتی, یعنی لگام جو لگائی جاتی, یعنی میں اس کو لگام دوں گا. اچھا, جب لگام کسی چیز کی ہاتھ میں آ جائے, گھوڑے کی لگام جب گھوڑا چلانے والے کے ہاتھ میں آ جائے تو پھر کیا ہوتا ہے, وہ اس کو پوری طرح اپنے قابو میں کر لیتا ہے, پوری طرح اپنے قبضے میں کر لیتا ہے, جدھر چاہتا ہے اس کو موڑتا ہے, جدھر چاہتا ہے اسے جانے سے روک لیتا ہے. تو کہتا ہے کہ میں اس کی اولاد کو لگام لگا لوں گا, ایک معنی اس کا یہ ہو گیا. احتنق کا ایک مطلب ہوتا ہے کھا کر صاف کر دینا, کھا کر صاف کر دینا. تو اسی لیے اس کا میں نے ترجمہ کیا تھا کہ میں اس کو کھا جاؤں گا. اب شیطان کا یہ کہنا کہ میں اس کو پورا قابو کر لوں گا, کھا جاؤں گا, لگام دے دوں گا, اور احتناق کسی چیز کو پورے کا پورا لے لینے کو بھی کہتے ہیں کہ میں اسے پورے کا پورا لے لوں گا, اپنے قبضے میں کر لوں گا. اور پھر ذریتہ کا لفظ آیا ہے, ذریت چھوٹے بچوں کو بھی کہتے ہیں کہ پیدائش کے وقت ہی شیطان پیدا ہوتے ہی بچے کو تکلیف دیتا ہے. اور یہ حدیث میں بھی آتا ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہر انسان کو جب اس کی ماں جنتی ہے شیطان تکلیف پہنچاتا ہے, مگر مریم اور اس کا بیٹا اس سے محفوظ رہے. صحیح بخاری میں ہے جب کوئی انسان پیدا ہوتا ہے شیطان اس کے دونوں پہلوؤں میں انگلی چبھوتا ہے, عیسیٰ ابن مریم اس سے محفوظ رہے, شیطان ان کو چبھونے گیا تو پردے میں چبھو دیا. یعنی اللہ تعالیٰ نے ایک پردہ حائل کر دیا شیطان اور ان کے درمیان. بخاری ہی میں ہے شیطان ہر بنی آدم کو اس کی پیدائش کے وقت تکلیف دیتا ہے جس سے بچہ چیخ اٹھتا ہے, مگر مریم اور اس کا بیٹا اس سے محفوظ رہے. وہ کیوں محفوظ رہے؟ وہ اس لیے کہ سورۃ آل عمران میں آپ پڑھ چکے ہیں کہ مریم علیہ السلام کی والدہ نے مریم کی پیدائش کے وقت اللہ سے دعا کی تھی, انی اعیذھا بک و ذریتھا من الشیطان الرجیم, میں اسے اور اس کی آئندہ نسل کو شیطان مردود کے فتنے سے تیری پناہ میں دیتی ہوں. تو آپ کو معلوم ہے فتقبلها ربها بقبول حسن آتا ہے کہ اللہ نے اس عورت کی اس دعا کو عمدہ طریقے سے قبول کر لیا کہ وہ جو نظر ماننا چاہتی تھی اور دینا چاہتی تھی اللہ کی راہ میں ان کو اور شیطان سے بچانا چاہتی تھی تو اللہ نے بچا لیا اور اس وقت بھی اسے محفوظ رکھا. عمار بن یاسر بھی انہی لوگوں میں سے ہیں جنہیں اللہ نے محفوظ رکھا تھا. چنانچہ صحیح بخاری میں ہے کہ ابو درداء نے کہا کیا تم لوگوں میں کوئی ایسا شخص ہے جس کو اللہ نے اپنے نبی کی دعا سے شیطان سے محفوظ رکھا ہو؟ مغیرہ نے جواب دیا جس کو اللہ نے اپنے نبی کی دعا سے شیطان سے محفوظ رکھا وہ عمار ہے. اسی طرح آپ دیکھتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے نواسوں کو حضرت حسن اور حسین کو ایک دعا پڑھ کر دم کیا کرتے تھے, اعیذک بکلمات اللہ التامت من کل شیطان وہامت ومن کل عین لامت. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کے لیے بھی ایسی دعا پڑھتے تھے جب بچے خود نہ پڑھ سکتے ہوں, ایسا دم کرتے تھے ان پر کہ وہ شیطان کے شر سے محفوظ رہیں. تو اس میں بھی من شر کل شیطان,
کیونکہ عموماً جب ہم دیکھتے ہیں کہ بچہ کوئی غلط کام کر رہا ہے تو ہم کہتے ہیں یہ تو بچہ ہے، معصوم ہے، لیکن بات یہ ہے کہ شیطان ان معصوموں کو بھی نہیں چھوڑتا۔ آپ خود تجربہ کریں گے کہ بچہ جب چھوٹا ہوتا ہے، آپ نماز شروع کریں اور بچہ رونا شروع کر دیتا ہے، خصوصاً مغرب کی نماز، وقت بہت کم ہوتا ہے۔ میں نے اس چیز کا ذاتی طور پر تجربہ کیا۔ ایک تو اس کی وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ اس وقت اندھیرا ہو رہا ہوتا ہے اور بچے کے لیے گھبراہٹ کا وقت ہوتا ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی فرمایا کہ جب شام کا اندھیرا پھیلنے لگے تو اپنے بچوں کو گھروں میں سمیٹ کر دروازے وغیرہ بند رکھو، یعنی انہیں باہر نہ نکلنے دو، کیونکہ اس وقت زمین پر جنات پھیل جاتے ہیں اور بچے ڈرتے بھی ہیں، اور خصوصی طور پر آپ دیکھیں گے کہ اس وقت نماز میں بڑی رکاوٹ ڈالتے ہیں، اور پریشانی کا عالم یہ ہوتا ہے کہ مغرب کی نماز میں آپ 15 منٹ، 20 منٹ، آدھا گھنٹہ انتظار نہیں کر سکتے، اور نمازوں میں تو یہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی بچہ رو رہا ہے تو آپ اسے بہلاتے بہلاتے وقت آگے کر سکتے ہیں۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ ماں کو یہ اجازت دی گئی کہ وہ نماز کی حالت میں بھی بچے کو اٹھا لے، اور اگرچہ نماز میں عمل کثیر جو ہے وہ منع ہے کہ ایسی حرکت نہ کی جائے کہ جو ہلنا جلنا اور کوئی کام، اس سے نماز فاسد ہوتی ہے، لیکن بچے کے لیے ماں کو اجازت دی گئی، اور شاید اس لیے کہ اگر وہ اکیلا پڑا ہوگا تو شیطان مستقل اس کو ستائے گا اور وہ روئے گا، اور اگر ماں اٹھا لے گی اور ساتھ نماز پڑھ رہی ہے تو شیطان جو ہے اللہ کے ذکر کی جگہ سے بھاگنے لگتا ہے، تو وہ اس سے محفوظ رہے گا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ شیطان ایسا کھلا دشمن ہے کہ وہ پیدا ہوتے ہی پیچھے پڑ جاتا ہے، ہم تو آزان بعد میں دیتے ہیں نا اس کے کان میں، اس کا بھی حکمت اور فلسفہ کیا ہے آزان کا بچے کے کان میں؟ آپ کو معلوم ہوگا صحیح بخاری میں آتا ہے کہ جب آزان ہوتی ہے تو شیطان بھاگنا شروع کر دیتا، اور اتنی دور بھاگتا ہے کہ جہاں اس کے کان میں آواز نہ پڑے، یعنی جہاں اسے آواز نہیں آتی وہاں تک چلا جاتا ہے۔ تو آزان کی آواز ایسی ہے کہ جس سے شیطان گھبرا اٹھتا ہے۔ اب ایک بچہ جو پیدا ہونے کے بعد شیطان کے اثر اور انگلی چبھونے اور تنگ کرنے سے رو رہا ہے، تو اس کا ازالہ کس طرح ہوگا، پھر اس کا اتار کس طرح ہوگا، یا اس کا اینٹیڈوٹ کہنا چاہیے کس طرح ہوگا؟ اس کے کان میں ایک میں آزان اور دوسرے میں اقامت، اور اس طرح شیطان سے بچے کو ایک طرح سے محفوظ رکھا جاتا ہے۔ اسی طرح پھر یہ جو مسنون دعائیں ہیں بچوں پہ پڑھنے کی، وہ پڑھتے رہنا چاہیے، اور بعض اوقات آپ نے دیکھا ہوگا کہ کچھ آوازیں سن کر میوزک وغیرہ کی بچے اچھلنے کودنے لگتے ہیں، تو لوگ کہتے ہیں کہ دیکھا یہ تو انسان کی فطرت میں ہے، اور ہر انسان کے اندر اللہ نے استھیٹک سینس رکھی ہے اور اس وجہ سے یہ سب کچھ ہو رہا ہے، لیکن اصل میں وہی شیطانی اثر ہوتا ہے۔ میں آگے چل کے وہ حدیث بھی کوٹ کروں گی، لیکن یہاں صرف اتنا بتانا مقصود ہے کہ اس نے پہلے دن یہ عہد کر لیا تھا کہ میں آدم اور اس کی اولاد کو نہیں چھوڑوں گا۔ اسی لیے آپ دیکھیں کہ کبھی بچوں کی تربیت میں غفلت نہ کریں کہ ابھی تو بہت چھوٹے ہیں، ابھی ان کو کیا سکھانا ہے، ابھی ان کے ذہن پہ بوجھ ڈالنا ہے۔ نہیں، جب شیطان اپنا کام کر رہا ہے تو آپ بھی اپنا کام کریں، اور شیطان کو بھگانے کا بہترین طریقہ کیا ہے؟ اللہ کا ذکر، کیونکہ جب اللہ کا ذکر ہوتا ہے تو وہ بھاگتا ہے، وہاں اس کا دل نہیں لگتا، وہ پریشان ہوتا ہے۔ پھر کہا کہ الا قلیلا، مگر بہت تھوڑے بچیں گے کہ جو اس کے اثر کے نیچے، یعنی شیطان کے اثر پہ نہ آئیں یا اس سے بچ جائیں۔ اور اسی لیے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ولادت کے وقت خاص طور پر آیت الکرسی اور کچھ آیات ہیں، آداب زندگی ایک کتاب ہے، اس میں بھی وہ آیات لکھی ہوئی ہیں جو اس موقع پہ پڑھی جا سکتی ہیں، کہ جس سے بچہ جو ہے وہ شیطان کے اثرات اور شر سے محفوظ رہے۔ اور اسی طرح آپ نے دیکھا ہوگا کہ بسا اوقات بچے بلا وجہ رونا شروع کر دے، اور روتے جاتے ہیں اور روتے جاتے ہیں، آپ ان کو ہر طرح سے چپ کرانے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو دودھ پلاتے ہیں، ان کو کھلاتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ چپ نہیں کرتے۔ اور ایسے کبھی بھی بچے کا غیر معمولی طور پر رونا سامنے آئے تو ہمیشہ ذہن میں یہ رکھیے کہ اس کا علاج اب دعا ہے، دم ہے، کوئی دوا نہیں۔ عموماً مائیں اس وقت کوئی نیند آور دوا پلانے کی کوشش کرتی ہیں یا کسی اور طرح سے ٹریٹ کرتی ہیں، تو اس موقع پر فوراً آیت الکرسی، چاروں کل، اور یہی حضرت حسن حسین پہ پڑھی جانے والی دعا جو ہے، اسے یاد کیا جانا چاہیے، اور فوراً بچوں پہ پڑھ کے خود دم کر دیں، کیونکہ بہت سی مائیں اس بات کے انتظار میں رہتی ہیں کہ انہیں کسی سیانے کے پاس لے جائیں اور کسی مولانا کے پاس لے جائیں اور وہاں جا کے دم کرائیں۔
جب آپ نے کلمہ پڑھ لیا اور آپ کا بھی اللہ کی ذات پر اتنا ہی یقین ہے جتنا کسی اور کا, تو آپ بلا دم کیوں نہیں کر سکتے؟ اس کے انتظار میں رہتے ہو کہ فلاں سے کروائیں گے. ٹھیک ہے, بعض جب انسان خود بیمار ہوتا ہے تو بعض اوقات وہ اس قوت یا اس سارے طریقے سے نہیں پڑھ سکتا. مثلا جب میری اپنی طبیعت بہت خراب ہوتی ہے تو میں آیت الکرسی پڑھنا شروع کرتی ہوں, پڑھتی ہوں, پھر بیچ میں بھول جاتی ہوں, بیچ میں رک جاتی ہوں, پھر بعض اوقات ایک چیز تین تین چار چار دفعہ پڑھنے پر بھی پوری نہیں کر پاتی, ایک دم غنودگی آ جاتی. ایسی جب کیفیات ہوں کہ جب انسان وہ پورا کر ہی نہ پائے, تو پھر اس کو واقعی ضرورت ہوتی ہے کہ کوئی بھی اور جو اس کے آس پاس ہے وہ پڑھ کر اس کو دم کر دے. تو اسی طرح بچوں کے اوپر آپ خود کر لیں, کیونکہ بچہ رو رہا ہے نا, اور اس وقت آپ تو نہیں بیمار. اور ویسے بھی روٹین میں صبح شام جب آپ وہ دعائیں پڑھیں گے, مسنون اذکار کریں گے, تو پھر اللہ کی طرف سے آپ کو ایک حفاظت حاصل رہے گی. اور ایک اور چیز یاد رکھیے کہ جب آپ دین کا کام کرنے لگیں گے, جب آپ اللہ کے راستے میں نکلیں گے, تو اس وقت شیطان سب سے زیادہ آپ کے پیچھے پڑ جائے کہ اب یہ شخص میرے لیے خطرہ ہے, خطرہ عظیم ہے. کیونکہ کسی بھی شخص کے اپنے ایمان پہ باقی رہنے کا ذریعہ یہ ہے کہ وہ دوسرے کو بتائے, اس سے اس کا اپنا ایمان مضبوط ہوتا ہے. جب تک آپ خود نماز روزہ کر رہے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ وہ صرف آپ کی نیت خراب کروا دے کسی کسی وقت, کہ ہاں لوگ کہیں گے بڑی نمازی ہے, نفل پڑھتی ہے, تہجد پڑھتی ہے, تو آپ کے دل میں بڑی ایک تھوڑی سی تکبر کی لہر آ جائے کہ ہاں دیکھا نا میں دوسروں کے مقابلے میں کتنی اچھی ہوں کہ یہ اور یہ کرتی ہوں. لیکن جب انسان دوسرے کو بتانے لگتا ہے تو اس وقت اس کا حملہ اور زیادہ شدید ہوتا ہے, اور اس کی چالیں اتنی خفیہ ہوتی ہیں کہ بعض اوقات آپ کو محسوس بھی نہیں ہوتی کہ وہ کدھر سے آ رہا ہے. قرآن پاک میں سورۃ حمیم سجدہ میں آتا ہے, وَإِمَّا يَنزَغَنَّكَ مِنَ الشَّيْطَانِ نَزْغٌ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ. فوراً اللہ کی پناہ طلب کریں, لا حول پڑھیں, اللہ کا ذکر کریں, اور اللہ سے دعا کریں کہ یا اللہ اس وقت میں تیری پناہ میں آنا چاہتی ہوں, تو مجھے اپنی پناہ میں لے لے اور ہر اس شر اور فتنے سے نجات دے کہ جو میرے دین کے راستے میں رکاوٹ بننے والا ہے. اور یہ توفیق بھی ہر ایک کو نہیں ہوتی کہ اس کو پتہ چل جائے. یہ توفیق کس کو ہوتی ہے؟ اللہ کے خاص بندے جب شیطان ان پہ حملہ آور ہوتا ہے. اذا مسهم طائف من الشیطان تذکروا فاذا هم مبصرون, کہ جب شیطان کا کوئی خیال کوئی حربہ ان پہ آتا ہے, تذکروا تو ہوش میں آ جاتے ہیں. یہ شیطانی کام ہے, کیونکہ شیطان ہمیں یہ سوچنے بھی نہیں دینا چاہتا کہ ہم اس کو کسی وقت بلیم ہی کریں, نام بھی لیں. کیونکہ بہت سارے لوگوں نے اس طرح کی حجتیں نکالی ہوئی ہیں, کارے بد خود کرے اور لعنت پڑے شیطان کو. شیطان نے ایسے شعر بھی ہم سے نکلوا دیے ہیں کہ ہم کام تو خود غلط کرتے ہیں اور ہر وقت شیطان کو برا کہتے ہیں, تو اس کو برا کہنے کی بجائے اپنے آپ کو دیکھو. تو ٹھیک ہے, اپنے آپ کو بھی دیکھنا چاہیے, لیکن اس کے وسوسے اور اس کی چالوں سے بھی آگاہ رہنا چاہیے, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے اس کو ہمارا دشمن کہا ہے. اور دشمن بھی صرف دشمن نہیں, عدو مبینہ کہا ہے, دشمن کھلم کھلا. آپ اس سے بھلا کیسے بے نیاز ہو سکتے ہیں, اور کیسے آپ کہہ سکتے ہیں کہ میں تو خود غلط کام کر رہی ہوں اور میرے پیچھے شیطان کوئی بھی نہیں ہے, شیطان تو بہت اچھا ہے, وہ میرے پیچھے نہیں آ سکتا. لہٰذا ایسی صورت میں انسان کو محتاط رہنے کی ضرورت ہے. اب آپ دیکھیں کہ نہ صرف یہ کہ بچے, بلکہ ذریت میں پھر بچے جب بڑے ہو جائیں تو وہ بھی اس میں شریک ہو جاتے ہیں, اور چونکہ اس نے ایک چیلنج کیا ہے انسان کو, تو انسان کو بھی محتاط رہنا چاہیے. سب سے پہلا اس کا کام یہ ہوتا ہے کہ انسان کو شرک میں مبتلا کرے, اور جب انسان شرک میں مبتلا ہو جاتا ہے تو اس کا سارا مسئلہ حل ہو جاتا ہے, کیونکہ اس صورت میں انسان کے باقی سارے نیک اعمال خود بخود ضائع ہو جاتے ہیں. ٹھیک, اچھا, پھر اگر وہ شرک اور کفر میں انسان کو مبتلا نہیں کر سکتا تو گناہوں میں مبتلا کرتا ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لوگو سنو, شیطان اس بات سے قطعی نا امید ہے کہ اس شہر میں اس کی عبادت ہوگی, یعنی مکہ مدینہ وغیرہ میں, مگر کچھ اعمال جن کو تم معمولی اور حقیر سمجھتے ہو ان میں اس کی اطاعت کی جائے گی. یعنی یہاں رہ کے بھی لوگ غلط کام کریں گے اور وہ اسی سے خوش ہوگا کہ میں ان کے اندر شرک تو نہیں ڈال سکا, کفر تو نہیں پیدا کر سکا, لیکن ان کے لیے گناہوں کو چھوٹا کر دیا ہے. یہ چھوٹی سی بات ہے, کوئی بات نہیں, یہ کر لو, اس سے کچھ نہیں ہوتا. یعنی اس کا اگلا حربہ کیا ہے, انسان کے اندر گناہوں کی خواہش پیدا کرے. پھر اگر انسان گناہوں سے رک جاتا ہے تو اس کو اطاعت نہیں کرنے دیتا. مثلا آپ کوئی غلط کام نہیں کر رہے, لیکن آپ کو دل نہیں کر رہا نماز پڑھنے کو, دل نہیں کر رہا صدقہ کرنے کو, تو اب یہ بھی شیطان کا حربہ ہے کہ آپ غلط نہیں کر رہے لیکن نیکی بھی نہیں کرنے دے رہا. تو جہاں سستی آئے اور نیکی کرنے کو دل نہ چاہے,
یا نیکی میں شک ڈال دے، کیونکہ عموماً وہ نیکی سے کس طرح روکتا ہے کہ نیکی کو مشکوک بنا دیتا ہے. مشکوک کیسے بناتا ہے؟ جیسے وضو کرتے وقت وسوسہ ڈال دیتا ہے کہ وضو صحیح نہیں ہوا، پاک ہی نہیں ہو تم، جو پاک ہی نہیں تو نماز کیا پڑھو گے. پھر اسی طرح نماز میں نماز بھلواتا ہے، دل نہیں لگنے دیتا نماز میں، خشوع و خضوع میں کمی کرتا ہے. پھر انسان کہتا ہے جب نماز میں خشوع و خضوع ہی نہیں